الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا ہے کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ کا لانا بھی عین عبادت ہے۔ اسی تسلسل میں 13 جولائی بروز پیر کو محلۂ کرسمتھا میں جراثیم کش سپرے مہم کا آغاز ہوا، جو کہ کرسمتھا یوتھ آرگنائزیشن اور المصطفیٰ اسکاؤٹس کے اشتراک سے ہوا، جس کی سربراہی استاد محترم جناب سعید جواد نقوی صاحب فرما رہے ہیں۔ محلے کے تمام مکانات کے ساتھ ساتھ دکانیں، گودام، دفاتر اور مدارس بھی اسپرے مہم میں شامل تھے۔ ساتھ ساتھ محلے کے تمام اکابرین بزرگوں نے اس مہم کی خیر مقدم کی اور جوانوں کی حوصلہ افزائی کی۔ ساتھ ہی ساتھ دعا گو ہے کہ خدا استاد جواد نقوی صاحب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، آمین۔